بخاری شریف کی حدیث پاک ہے جسے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ و منبری علی حوضی، متفق علیہ۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ میرے گھر اور منبر کے درمیان جو حصہ ہے وہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے، وہ منبری علی حوضی، اور میرا منبر میرے حوض پر ہے۔